नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना आमीन इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारी शहज़ादियों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सेहत और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगी इंशाल्लाह ताला। जी, तो आप सबको इस कोर्स में अहलन व सहलन मरहबा, ढेरों खुशामदीद। अल्लाह ताला आप सबका यहाँ आना अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए। इस 3 दिन के मुख्तसर से कोर्स है, बल्कि वर्कशॉप कहना ज़्यादा अच्छा रहेगा। अल्लाह ताला खैर व आफ़ियत के साथ हमें इस वर्कशॉप को मुकम्मल करने की तौफ़ीक अता करे, आमीन इलाही आमीन। तो जी, हमारा इंशाल्लाह आज पहला दिन है। हमारी वर्कशॉप का नाम है मैं कौन हूँ। तो जब आप ये सवाल अपने आप से करते हैं तो सबसे पहला जवाब आपके पास क्या आता है? अभी आप मुझसे सवाल करें मैं कौन हूँ, सबसे पहला जवाब क्या आएगा? वो जवाब आपका जो पहला होगा वो आपकी अनकॉन्शियस स्टेट को डिफ़ाइन करेगा, बताएगा कि आप ख़ुद के बारे में क्या सोचते हैं, आप अपनी आइडेंटिटी के बारे में क्या सोचते हैं। कुछ लोग होंगे जो कंफ्यूज हो जाएंगे, आया मैं पहले इंसान हूँ फिर मैं मुसलमान हूँ, और कुछ तो होंगे जो सबसे पहले बोलेंगे नहीं मैं तो पाकिस्तानी हूँ फ़ौरन से। या जो बाहर के मुल्क के हैं जैसे इंडियंस हो गए, वो सबसे पहले बोलेंगे अरे नहीं नहीं मैं तो इंडियन हूँ। तो क्या है कि आपका वो जो पहला जवाब है ना, वो आपके आइडेंटिटी के बारे में बताएगा। जो लोग आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार होते हैं, जो इस कन्फ्यूजन का शिकार होते हैं कि मैं कौन हूँ, या मैं मुसलमान हूँ पहले, या मैं पहले इंसान हूँ, या मैं पहले क्या हूँ, वो आइडेंटिटी कन्फ्यूजन का शिकार होते हैं। ठीक है, उनके पास उनको ये कहा जा सकता है कि आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार होते हैं। आज के दौर में 75% गैर मुस्लिम जो लोग हैं वो आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार हैं। वो नहीं जानते वो हकीकतन क्या है, वो क्यों हैं, वो किस वजह से हैं। और अगर मैं बात करूं, जब 9/11 का वाक़या हुआ था तो उस वक्त एक रेफरेंडम कराया गया था, या एक आप कह सकते हैं कि सेंसस करवाया गया था, जिसमें पूछा गया था लोगों से कि आप पहले मुसलमान हैं या पहले ब्रिटिश हैं या अमेरिकन हैं। यानी ब्रिटिश वालों ने कराया था ये सेंसस कि आप मुसलमान हैं पहले या आप पहले ब्रिटिश हैं, और अमेरिका में कराया गया था कि आप पहले मुसलमान हैं या आप पहले अमेरिकन हैं। तो एक रेफरेंडम कराया गया था। तो वहाँ के लोगों ने क्या जवाब दिया, उन्होंने कहा कि आई गेस 73% जो लोग थे उन्होंने ये जवाब दिया था कि हम पहले ब्रिटिश हैं, हम पहले अमेरिकन हैं। ठीक है, वहाँ के मुसलमानों ने, और बड़ा फ़ख्रिया अंदाज में ये कहा था। एक बात याद रखें, उल्मा का इस बात पे इत्तफ़ाक़ है कि ज़ाहिरी फ़ायदे के लिए, मादी फ़ायदे के लिए भी आप अपने दीन को अगर अपना दीन बदलते हैं, यानी दिल में आप इकरार करें कि नहीं नहीं मैं अपना दीन नहीं बदल रहा, लेकिन मुझे ये ज़ाहिरी फ़ायदा लेना है, मुझे ये मटेरियलिस्टिक फ़ायदा लेना है, उस फ़ायदे के लिए अपना दीन कन्वर्ट करते हैं, उस वक्त उस लम्हे कह देते हैं कि हाँ मैं तो क्रिश्चियन हूँ, मैं या मैं यहूदी हूँ, अल्लाह माफ़ करे, कुछ भी कह देते हैं ज़ाहिरी फ़ायदे के लिए, तो उस वक्त आप क्या कर रहे हैं, आप उसी वक्त दीन से खारिज हो जाते हैं। इस पे उलमा का इत्तफ़ाक़ है। लिहाजा इस चीज़ को कभी भी आप हल्का नहीं ले सकती कि आप ज़ाहिरी फ़ायदे के लिए, जैसे अगर मैं आपको एक मिसाल दूँ, आम सी मिसाल है कि आजकल के जो मुसलमान हैं वो क्या कर रहे हैं, बाहर के मुल्कों में शराब नशे का काम कर रहे हैं, शराब नोशी का, यूँ कि वो शराब बेचते हैं। तो लाइसेंस लेने के लिए वो ख़ुद को क्या ज़ाहिर कर देते हैं, क्रिश्चियन। पाकिस्तान में भी अब तो बहुत हो रहा है कि ख़ुद को क्रिश्चियन साबित कर देते हैं कि मैं क्रिश्चियन हूँ और मैं इस तरह से इसलिए लाइसेंस ले रहा हूँ। ठीक है, और जो ये इस चीज़ का काम कर रहे हैं, नशावर अद्वियात बेच रहे हैं, नशावर चीज़ें बेच रहे हैं, वो ये कहते हैं, ख़ुद को ये शो कराते हैं, या आप कह सकते हैं कि एक कमज़ोर सी जस्टिफिकेशन देते हैं कि मैं तो क्रिश्चियंस को दे रहा हूँ ना, तो उनके मज़हब में तो अलाउ है। सो ये चीज़ें होती हैं कि आपका आइडेंटिटी क्राइसिस होता है ये। अब अगर देखा जाए, शुरुआत करें तो जब एक बच्चा 5 साल का होता है, उसकी आइडेंटिटी क्या होती है? सोचें, क्या हो सकती है उसकी आइडेंटिटी? वो ख़ुद को कैसे पहचानता है? अपने नाम से।
اس کا نام اس کی پہلی آئیڈینٹی ہوتا ہے. جہاں سے پکار اٹھے گی اس کے نام کی وہ اسی طرف جائے گا. اگر کہیں سے اس کو کھانے کی پکار اٹھے گی، کہیں سے کھانے کے لیے بلایا جائے گا وہ وہاں جائے گا، کہیں سے غصے کی آواز آئے گی کہ ادھر آؤ تمہاری پٹائی لگاؤں یا یوں کروں یا وہ کروں، تو وہاں سے بھاگے گا. تو اس کے لیے اس کا آئیڈینٹی کیا ہے؟ اس کا نام ہے. پہلے 5 سال تک یہی چیز ہے. جب بچہ 7 سال کا ہوتا ہے تب اسے مذہب کے بارے میں بتایا جاتا ہے. اس کو کلمے سکھائے جاتے ہیں، نماز کے بارے میں بتایا جاتا ہے، ان چیزوں کے بارے میں بتایا جاتا ہے. اس کا ایک انٹروڈکشن ہوتا ہے تب اسلام سے کہ ہاں اسلام کیا چیز ہے. جب وہ 7 سال کا ہوتا ہے نا تب پراپر اس کا ذہن اس قابل ہو جاتا ہے کہ وہ صحیح اور غلط میں ڈفرینس کرنا شروع کر دیتا ہے. ہاں کچھ بچے بہت جو ماشاء اللہ زیادہ اسمارٹ ہوتے ہیں، زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں، وہ پہلے ہی 6 سال 5 سال کی عمر میں اس چیزوں کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن بہرحال جو ایک اوور آل ایج ہے وہ 7 سال کی ایج ہے. تب کیا ہوتا ہے کہ ماں اور باپ بچے کی تربیت کر رہے ہوتے ہیں. اس ایج میں مذہب کا انٹروڈکشن بہت میٹر کرتا ہے. اس ایج میں آپ جو چیز مذہب کے بارے میں سکھا رہے ہیں بچہ اس چیز کے بارے میں کلیئر کٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ اپنا ہر سوال اس لمحے آپ سے پوچھے گا. کیونکہ آپ جانتے ہو اس وقت بچوں کی سوال کرنے کی ایج ہوتی ہے، وہ سوال کرتے ہیں آپ سے. سوال کریں گے تو کیا ہوگا، ان کو ہر اپنی کنفیوژن کا حل نکلنا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ کلیئر کٹ ہو جاتے ہیں آپ چیزوں کے بارے میں. یوں کہ کورے سفید اور کورے سیاہ، ان کو ان دونوں چیزوں کے درمیان میں فرق پتہ چل جاتا ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ بچے کہیں گے اوہ تم نے جھوٹ بولا اب تو جہنم ملے گی، اوہ تم نے یہ کیا اب تو اللہ تعالیٰ غصہ ہو جائیں گے، او تم نے یہ کیا اب تو جنت میں جاؤ گے. تو یہ چیزیں کیا ہوتی ہیں بچوں کے ذہن میں چلی جاتی ہیں. ان کے ذہن میں 2 ہی چیز آتی ہے، ایک جنت ایک جہنم. کیوں؟ کیونکہ ہم ان کو سکھاتے ہی یہی 2 چیزیں ہیں. جہنم کا انٹروڈکشن ہم انہیں 7 سال کی عمر میں دے دیتے ہیں، حالانکہ 7 سال کی عمر میں ان کو جنت جہنم سے ہٹ کے اللہ کا انٹروڈکشن دینا چاہیے کہ اللہ کون ہے، ہمارا اللہ کے ساتھ کنیکشن کیا ہے، ہم اللہ کے لیے کون ہے، اللہ ہمارے لیے کون ہے. اس ایج میں ہمارا پہلا انٹروڈکشن اسلام سے جنت اور جہنم کی بیس پہ کروایا جاتا ہے. اور جب جہنم کی بیس پہ کرایا جاتا ہے تو تبھی ہمارے ذہن میں ہمارے دل میں ڈر بیٹھ جاتا ہے کہ یہ نہیں کرنا، اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈال دیں گے، یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا. جھوٹ بولے گا اگر بچہ تو ماں کہے گی بس اب تو اللہ تعالیٰ تمہاری جو زبان ہے نا آگ کی کینچی سے کاٹیں گے، اب تو اللہ تعالیٰ تمہیں جہنم میں پھینکیں گے، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. تو بچہ کیا ہو جاتا ہے، اس کے ذہن میں ایک ہی بات بیٹھ جاتی ہے کہ بھائی یہ کرو گے تو جہنم میں چلے جاؤ گے ورنہ جنت میں جاؤ گے. تو اس کے ذہن میں اسلام کا یہی امیج رہ جاتا ہے. دیٹ از اٹ، نتھنگ ایلس. یہاں پہ آپ کہہ سکتے ہیں آئیڈینٹی کرائسس اسٹارٹ ہونا شروع ہوتا ہے 7 سال کی عمر میں. اب ٹھیک ہے، اب جب وہ یہاں پہ بھی، یہ پاکستانی معاشرے کا میں بتا رہی ہوں، ہمارے معاشرے میں زیادہ تر یہ ہوتا ہے، یہ سب کانٹیننٹ میں یہ ہوتا ہے. باہر کے معاشرے میں اور بھی مسائل ہوتے ہیں جنہیں ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. یہاں پہ یہ مسئلہ ہوتا ہے. پھر جب وہ تھوڑا سا مزید بڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے اس بات پہ جنت ہے اس بات پہ جہنم ہے. اب وہ اپنے گھر میں جب ایسے کام ہوتے ہوئے دیکھتا ہے جس کے بارے میں اس نے پڑھ رکھا ہے، اپنے والدین سے سن رکھا ہے کہ اس پہ جہنم ملے گی، جب وہ اپنے بڑوں کو یہ کرتے ہوئے دیکھتا ہے تو کہتے ہیں آپ تو ایسا کر رہے ہیں اس پہ تو آپ کو بھی جہنم ملے گی. تو بڑے کیا کہتے ہیں اس کو ڈانٹ کے کہ ارے ارے ہمیں کیوں جہنم ملے گی، ہم نے تو کلمہ پڑھ رکھا ہے، ہم نے تو اینڈ میں جنت میں ہی جانا ہے، جہنم ہمارے لیے تو ہے ہی نہیں، جہنم تو صرف کافروں کے لیے. تو یہاں پہ بچے کے اندر آ جاتی ہے جی کنفیوژن. یہاں سے وہ کنفیوز ہوتا ہے کہ ہم اگر برا کام کریں تو ہمیں جنت ہی ملنی ہے، لیکن اگر غیر مسلم یا کوئی دوسرا انسان برا کام کرے، ایون تو یہاں پہ تو اب سکھایا جاتا ہے کہ مسلم بھی کوئی دوسرا غلط کام کرے تو اسے جہنم ملے گی. یہاں سے اس کی کنفیوژن اس کے اندر بلٹ اپ ہونا شروع ہو جاتی ہے، اعمال کے بارے میں کنفیوژن. یہ پھر کنفیوژن آگے چل کے پرسنالٹی میں بہت تباہیاں کرتی ہے. لیکن خیر یہاں سے آغاز ہوتا ہے آئیڈینٹی کرائسس کا. تو یہ آپ کو تھوڑا سا سمجھانا تھا کہ امی جی کہتی ہیں کہ نہیں. اچھا پھر بچہ کہتا ہے کہ ہم نے تو اپنی کتابوں میں ہم پڑھتے ہیں، ہمیں تو سکھایا جاتا ہے کہ ہمارے نبی تو ایسا نہیں کرتے تھے، وہ تو نیچے دسترخوان بچھا کے کھانا کھاتے تھے، وہ تو جی دائیں ہاتھ سے کھانا کھاتے تھے، وہ تو یوں کرتے تھے. تو مائیں کیا کہتی ہیں، ارے نہیں وہ تو زمانہ اور تھا بچے، پرانے دور تھے، نیچے بیٹھ کے کھایا جاتا تھا. ارے زمانہ اور تھا، نبیوں کا دور تھا، پرانے وقت تھے، بہت اچھے ہوتے تھے، اب کہاں وہ سب. یہاں سے ہوتا ہے وہ سمجھنا شروع کر دیتا ہے کہ جی اسلام جو ہے پرانا مذہب ہے، اب تو وقت نیا آ گیا، اب تو اسلام یہاں پہ لاگو ہی نہیں ہوتا. یہاں پہ آ جاتا ہے سیکنڈ کرائسس کہ وہ اپنے دین کے بارے میں یہ امیج بنا لیتا ہے کہ ہمارا دین پرانا ہو چکا ہے.
بات سمجھ آئی؟ اب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. جب بچہ کہتا ہے کہ ہمارے نبی جو ہیں وہ جھوٹ نہیں بولتے تھے امی، جبکہ آپ نے اس دن جھوٹ بولا ابو سے، تو امی کیا کہتی ہیں، ارے اب تم ہمیں نبیوں کے ساتھ ملاؤ گے؟ نعوذ باللہ، استغفر اللہ، ہم نبی بن سکتے ہیں؟ ہم نبی جیسا بن سکتے ہیں؟ کیا کہہ رہے ہو تم؟ ہم نبی جیسے تھوڑی بن سکتے ہیں. تو یہاں سے آتا ہے تیسرا کرائسس. جب وہ نبی جیسا ہم نبی جیسے نہیں بن سکتے، ظاہر ہے، لیکن ان کے پاتھ کو ہی تو فالو کرتے ہیں ہم. تو یہاں سے بچہ سمجھنا شروع کرتا ہے کہ ہم تو نبی کے پاتھ کو بھی نہیں فالو کر سکتے، ہم ان کی چیزوں کو فالو ہی نہیں کر سکتے، ہم کچھ بھی کر لیں ہم نہیں کر سکتے. تو یہاں سے آتا ہے تیسرا کرائسس بچے کے اندر. یہاں سے جو ہے تیسری بات شروع ہوتی ہے. یہاں تک آپ لوگوں کو بات سمجھ میں آئی. اب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. آپ لوگوں کو یہ باتیں سمجھانی ذرا ضروری تھی تاکہ آپ لوگوں کی جو کنفیوژنس ہیں آئیڈینٹی کے بارے میں وہ تھوڑی کلیئر ہوں. آگے جا کے آپ لوگوں کے لیے ہی آسانیاں ہوں گی اگر آپ لوگ یہ بات ابھی سے اپنے پلے باندھ لیں گی. پھر تھوڑا سا آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اصل میں آئیڈینٹی کیا چیز ہے. آپ کی جو آئیڈینٹی ہے وہ ہوتی کیا ہے؟ آئیڈینٹی بیسیکلی ہوتی ہے ایک انسان کی کریکٹرسٹکس، اس کی عادات، اس کے انداز، اس کی ویلیوز، اس کی سوچ مل کے اس کی آئیڈینٹی کو تشکیل کرتی ہے. اس کے جو بیہیویئرز ہوتے ہیں، اس کی پہلے تو سوچ آتی ہے، پھر سوچ سے بیہیویئر آتا ہے. تو یہ مل کے کیا بناتی ہے؟ آپ کی آئیڈینٹی بناتی ہے. یہ مختلف چیزوں سے بنی ہوتی ہے، یعنی مختلف چیزوں کے اس کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں. یہ آپ کی پرسنل سوچ پہ مبنی ہوتی ہے، یہ آپ کے سوشل کلچر پہ مبنی ہوتی ہے، یہ آپ کے ارد گرد کے ماحول پہ مبنی ہوتی ہے، یہ آپ کے اسپرچول کنیکشن کے اوپر مبنی ہوتی ہے. تو مختلف چیزیں ہوتی ہیں جو اس کو مل کے تشکیل کرتی ہیں. پھر اگر دیکھا جائے ایک اسلامک پرسپیکٹیو سے، تو تھوڑا سا میں آپ کو ڈیفر کر کے بتاؤں. ایک اسلامک وومن، ایک مسلم وومن کی آئیڈینٹی کیا ہے؟ وہ مسلمہ ہے. اب آگے اس کے رول الگ آ جائیں گے. کیسے؟ سب سے پہلے وہ بیٹی ہے، پھر بہن ہے، پھر بیوی ہے، پھر ماں ہے. تو یہ اس کے کیا ہے؟ رولز آ جاتے ہیں. تو ایک کامیاب مسلم عورت کون ہوگی؟ جو اپنے ہر رول میں اللہ کی عبادت کرے گی. یوں عبادت کیا کہ اللہ کا کہا مانے گی، اللہ کا حکم مان کے ہر رول کو چلے گی. کیونکہ ہمارا پہلا مقصد کیا ہے؟ اللہ کی عبادت. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود ہی قرآن میں فرما دیا تھا کہ میں نے، جس کا مفہوم کچھ یوں بنتا ہے کہ میں نے ہر جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے بنایا. تو ہمارا پہلا مقصد کیا آ جاتا ہے؟ اللہ کی عبادت. خیر، ہم مقصد کو انشاءاللہ ڈیٹیل میں دیکھیں گے کہ ہم کس طرح سے اللہ کی عبادت اپنے مقاصد میں لے کے چلیں گے، وہ آگے ہم انشاءاللہ دیکھیں گے. پھر یہ چیز کہ انسانی فطرت، انسان کی فطرت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان اپنی الگ فطرت لے کے پیدا ہوتا ہے. اور یوں کہ وہ اذان جیسے وہ ہر فطرت جو ہے نا وہ اللہ کو ریکگنائز کرتی ہے. انسان کی ہر انسان کی فطرت اللہ تعالیٰ کو ریکگنائز کرتی ہے. ٹھیک ہے. پھر اگر اس کو اگزامپل کے طور پہ دیکھا جائے تو ایک ہوا تھا، سروے ٹائپ ہوا تھا، جس میں بتایا جاتا ہے کہ میکسیمم 90 to 95% جو بچے ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ جب اذان ہوتی ہے تو اذان کو کانشیس ہو کے سنتے ہیں، بہت غور سے سنتے ہیں. اور اکثر بچے تو یوں بھی ہوتے ہیں کہ چہرہ اس طرف موڑ لیتے ہیں جہاں پہ اذان جس طرف سے دی جا رہی ہو، جب ان کے کان میں اذان دی جاتی ہے یا کہیں اذان سنتے ہیں تو نیو بورن بیبیز. تو یہ کیا ہے؟ ان کی فطرت ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی پکار پہ ان کے کان کھڑے ہوتے ہیں، وہ غور کرتے ہیں اس چیز پہ. تو کیا ہے کہ ہر انسان اسی فطرت پہ پیدا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ریکگنائز کر سکے. پھر ہمارے نبی کا بھی تو ارشاد ہے نا کہ ہر انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے مسلمان ہی بنایا ہے، مسلمان ہی اسے پیدا کیا. یہ تو اس کے والدین ہوتے ہیں جو اس کو پھر مختلف مذاہب میں تبدیل کر دیتے ہیں یا کنورٹ کر دیتے ہیں. نہیں تو فطرت اس کی کیا ہے؟ فطرت اس کی اسلام ہی ہے. یہ ایک پراپر حدیث ہے صحیح مسلم کی، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مینشن کیا ہے. پھر اگر دیکھا جائے تو اسلام کے نا، اگر اسلامی نظریے سے دیکھا جائے، ہم لوگ شخصیت کو دیکھیں تو کچھ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے میں بتانا چاہوں گی، آپ لوگوں کو ایکسپلین کرنا چاہوں گی. اگر آپ لوگ اس کو غور سے سمجھیں تو آپ لوگوں کو سمجھ آئے گی کہ میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں. کچھ کمپوننٹس ہوتے ہیں ایک ہیومن آئیڈینٹی کے، کچھ چیزیں ہوتی ہیں جن سے ہیومن آئیڈینٹی مل کے بنتی ہے. وہ کیا چیزیں ہیں؟ سب سے پہلی ہے روح، سول، ہماری روح. جو
स्पिरिचुअल एसेंस है ना हमारी बॉडी का, जो हमें अल्लाह ताला से कनेक्ट करे, वो हमारी रूह है, ठीक है। क्योंकि हमारा सबसे बड़ा जो कनेक्शन अल्लाह ताला से हमारी रूह का कनेक्शन है। रोज़े महशर जो है हमारी रूह ने ही हाजिर होना है, और अज़लों जो हमारी अज़ल से चलती आ रही है वो भी रूह है। जिस्म तो एक यूँ है कि एक हमारे पास एक यूँ जैसे पिंजरा कह लें, जिसमें हमारी रूह को कैद करके भेजा गया है, लेकिन खैर ये अलग कॉन्सेप्ट में आ जाता है। लेकिन जो रूह है हमारी, मेन वही चीज़ है जिसका कनेक्शन अल्लाह ताला से स्ट्रॉन्ग होता है। आप लोग देखते होंगे कि हमारी रूह की ग़ज़ा क्या है, वो भी कहा जाता है कि कुरान है, अल्लाह ताला का ज़िक्र है। जितना ज़्यादा आप अल्लाह ताला का ज़िक्र करेंगे उतनी ज़्यादा हमारी रूह शांत होगी। जिन दिनों अगर आप अल्लाह ताला का ज़िक्र कम करेंगी, नमाज नहीं पढ़ेंगी, आप फ़ील करेंगी कि आपकी जो रूह है वो बेचैन होगी। तो क्या है, रूह आपका अल्लाह ताला से कनेक्शन बताती है। देन आ जाता है आपका नफ्स, आपकी सेल्फ। ये किन चीज़ों से मिलके बनता है? आपकी आपकी जो पर्सनैलिटी है, आपकी जो ख्वाहिशात हैं, आपकी जो करैक्टरिस्टिक्स आ जाती हैं, हर चीज़ जो है वो नफ्स में आ जाती है, जिसको अगर हम शॉर्टली कहें तो ये ख्वाहिशात पर मबनी चीज़ होती है। और नफ्स की भी फिर आगे से 3 इकसाम आपको पता ही होंगी, उन पे भी हम इंशाल्लाह डिस्कशन करेंगे। फिर जो तीसरी चीज़ आ जाती है वो आपका अक़ल है, आपका जो इंटेलेक्ट है। ये क्या है? ये आपको इस काबिल बनाता है, एक आम इंसान को इस काबिल बनाता है कि वो समझे, सोचे, गौर करे, डिसीजंस ले, एक एनवायरनमेंट के साथ कनेक्ट हो। ये आपका अक़ल आपको इस काबिल बनाता है। आप इसको शऊर भी कह सकते हैं, शऊर भी अक़ल के साथ रिलेट करता है। फिर आपका क़ल्ब आ जाता है। जो क़ल्ब है, आप कह सकते हैं कि ये सेंटर है हमारे इमोशंस का, हमारी इंटेंशंस का, हमारी स्पिरिचुअल अवेयरनेस का, और कहीं न कहीं बल्कि मैक्सिमम हमारे अमाल का भी। आपने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस तो सुनी होगी कि क़ल्ब की दुरुस्तगी ही, अगर क़ल्ब जो है वो ठीक है तो सारा जिस्म ठीक है, अगर क़ल्ब बीमार है तो सारा जिस्म बीमार है। मफ़हूम उसका ये है, हदीस मुझे एग्ज़ैक्ट अभी याद नहीं। तो क्या है कि क़ल्ब जो है वो मेन सेंटर है। ये 4 जो कंपोनेंट्स हैं, ये एक ह्यूमन आइडेंटिटी के कंपोनेंट्स हैं। ये मिल के क्या बनाते हैं, हमारी ह्यूमन आइडेंटिटी को बनाते हैं। अगर हम इसके एक एग्ज़ाम्पल देखें तो एक इंसान की रूह क्या करती है, वो मोटिवेट करती है किस चीज़ के लिए, कि इंसान नमाज़ पढ़े, अल्लाह ताला से कनेक्ट हो, ज़िक्र अज़कार करे, नेक अमाल करे, नेक काम करे, यूँ कि वो स्पिरिचुअली जो है खुशी गेन करे। जो नफ्स है वो क्या करता है? अब नफ्स की भी 3 इकसाम होती हैं। जो एक आम इंसान का बिल्कुल जो एक प्राइमरी लेवल का नफ्स होगा, वो क्या करेगा, वो उसको माइल करेगा अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करने के लिए। हर चीज़ उसको बस चाहिए ही चाहिए, हर कीमत पे चाहिए। अगर कोई अच्छे लेवल का नफ्स होगा तो वो क्या करेगा, वो उसको किस चीज़ की तरफ माइल करेगा, नेकियों की तरफ माइल करेगा। तो ये 2-3 चीज़ें इसमें आ जाती हैं। और क़ल्ब क्या है? क़ल्ब हमें किस चीज़ के लिए हेल्प आउट करेगा? अक़ल क्या है? अच्छा, इससे पहले हमने अक़ल देखा था। अक़ल हमें डिसीजंस लेने में मदद करेगा, अक़ल जो है। फिर जो क़ल्ब है वो हमें किस चीज़ के लिए करेगा? वो हमारे इमोशंस का सेंटर होगा, हमें हमारी इंटेंशंस को मॉडिफ़ाई करने में हेल्प आउट करेगा, और फिर इंटेंशंस के ऊपर हमारे एक्शंस बेस्ड होंगे। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो आज आपसे शेयर करने थे मैंने। आप लोग इनके ऊपर ज़रूर फोकस कीजिएगा, समझिएगा। और यहाँ पे एंड में मैं 5 सवाल आपसे मेंशन कर रही हूँ, जिनके आपने एक पेज पे जवाब लिखने हैं। पहला, व्हाट इज़ माय पर्पज़ इन लाइफ? मेरा ज़िंदगी में क्या पर्पज़ है, क्या मकसद है? सेकंड, व्हाट आर माय वैल्यूज़ एंड प्रिंसिपल्स? थर्ड, हाउ डू आई परसीव माई सेल्फ इन रिलेशन टू अल्लाह? यानी मैं ख़ुद को अल्लाह ताला के साथ रिलेशन में किस तरह से देखती हूँ, मेरा अल्लाह ताला से रिलेशन कितना स्ट्रॉन्ग है। चौथा, व्हाट आर माई स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस? मेरी ताकतें क्या हैं और मेरी ख़ामियाँ क्या हैं? और जो पांचवा है वो ये कि हाउ डू आई इंटरेक्ट विद अदर्स एंड द वर्ल्ड अराउंड मी? कि मैं जो मेरे इर्द गिर्द लोग हैं और जो मेरा इर्द गिर्द इन्वायरमेंट है उसके साथ किस तरह से पेश आती हूँ, किस तरह से उनके साथ मेरा मामला चल रहा है। इन 5 सवालों के जवाब आप लोगों ने लाजमी लिखने हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।